बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। इस्लामिक विजडम डेप्थ के मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, जैसा कि हम सब जानते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हवाले से ये सीरीज़ चल रही है। लास्ट वीडियो में मैंने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनका बुतों से बेजारी का इजहार, अपने वालिद को दावत और कौम को दावत हक देने का वाक़या पेश किया था। आज हम इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और आपको बताएंगे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को कौन कौन से अक्ली और इल्मी दलाइल दिए। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले हस्बे रवायत चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से दरख्वास्त है कि वो पहले चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल आइकन को भी क्लिक कर दें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन बाकायदगी के साथ आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन ग्रामी, बाबल के लोग बुत परस्ती में दिन रात मशगूल रहते थे, लिहाजा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनसे बुतों के बारे में मनाजरा किया और मुनासिब वक्त का इंतज़ार करने लगे। आखिरकार वो दिन आ ही गया जिसका हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को शिद्दत से इंतज़ार था। वो दिन जिसमें बुत परस्तों ने अजीम मेले और जश्न का इनकाद किया हुआ था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी इसमें आने की खसूसी दावत दी गई, लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उज़र किया। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को दावत हक दी और गौर व फिक्र की गुत्थी सुलझाने लगे और आखिरकार एक अजीम मंसूबा बनाया, जिसको अमली जामा पहनाने के लिए उस जश्न के दिन का इंतखाब किया। इस सबक आमोज वाक़े का तज़किरा अल्लाह सुब्हानो तआला ने सूरह अंबिया की आयत नंबर 51 ta 70 में बयान फरमाया। उसका मफ़हूम यूं है, और हमने इब्राहिम को पहले से हदायत दी थी और हम उनके हाल से वाकिफ थे। जब उन्होंने अपने बाप से कहा कि क्या ये मूर्तियां हैं जिनकी परस्तिश पर तुम मोतकिफ हो और कायम हो, वो कहने लगे कि हमने अपने बाप दादा को उनकी परस्तिश करते देखा है। इब्राहिम ने कहा कि तुम भी गुमराह हो और तुम्हारे बाप दादा भी सरही गुमराही में पड़े रहे। वो बोले, क्या तुम हमारे पास वाकई हक लाए हो या हमसे खेल की बातें करते हो? इब्राहिम ने कहा, नहीं, बल्कि तुम्हारा परवरदिगार आसमानों और ज़मीन का परवरदिगार है, जिसने उनको पैदा किया है, और मैं इस बात का गवाह और उसका कायल हूँ। और अल्लाह की कसम, जब तुम पीठ फेर कर चले जाओगे तो मैं तुम्हारे बुतों से एक चाल चलूँगा। फिर उनको तोड़कर रेजा रेजा कर दिया, मगर एक बड़े बुत को ना तोड़ा, ताकि वो इसकी तरफ रुजू करें। कहने लगे, हमारे माबूदों के साथ ये मामला किसने किया? वो तो कोई जालिम है। लोगों ने कहा, हमने एक जवान को उनका जिक्र करते हुए सुना है, उसको इब्राहिम कहते हैं। वो बोले कि इसे लोगों के सामने लाओ ताकि वो गवाह रहे। जब इब्राहिम आए तो बुत परस्तों ने कहा कि इब्राहिम, हमारे माबूदों के साथ ये काम भला तुमने किया है? इब्राहिम ने कहा, नहीं, बल्कि ये इनके सबसे बड़े बुत ने किया होगा। अगर ये बोलते हैं तो उनसे पूछ लो। उन्होंने अपने दिल में गौर किया तो आपस में कहने लगे, बेशक तुम ही बाइंसाफ हो। फिर उन्होंने शर्मिंदा होकर सर नीचे कर लिया और इब्राहिम से कहने लगे कि तुम जानते हो ये बोलते नहीं। इब्राहिम ने कहा कि फिर तुम अल्लाह को छोड़कर इन चीज़ों को क्यों पूछते हो, जो तुम्हें ना कुछ फ़ायदा दे सके और ना नुकसान पहुंचा सके? तुफ है तुम पर और जिनको तुम अल्लाह के सिवा पूछते हो उन पर भी, क्या तुम अक्ल नहीं रखते? तब वो कहने लगे कि अगर तुम्हें इससे अपने माबूदों का इंतकाम लेना और कुछ करना है तो उसको जला दो और अपने माबूदों की मदद करो। हमने हुक्म दिया कि ए आग, सर्द हो जा और इब्राहिम पर मुअज्जब सलामती बन जा। उन लोगों ने इब्राहिम का बुरा चाहा था, मगर हमने उन्हीं को नुकसान में डाल दिया। नाज़रीन ग्रामी, क्योंकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हानो तआला ने अक्ल सलीम और रुश्द व हदायत से नवाजा था, इसीलिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी भटकी हुई कौम को राह रास्त पर लाने के लिए अकली दलाइल पेश किए और फिर अमली दलाइल भी पेश किए। मगर बुत परस्त जाहिल कौम ने वही दस्तूर अपनाया जो हर शिकस्त खोरदा कौम का शेवा होता है। बाकी कौमों की तरह उन्होंने भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को झुठलाया और उनसे बदला लेने की ठानी और मंसूबा बनाने लगे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में फेंक दिया जाए। उन्होंने अपने इस मंसूबे को पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए लकड़ियां इकट्ठा करना शुरू कर दी और ये मंसूबा बनाया कि इनको ऐसी इबरतनाक सजा दी जाए ताकि आइंदा कोई हमारे माबूदों की तरफ आंख उठाकर देखने की जुर्रत भी ना कर सके। इसी वाक़या का जिक्र कुरान मजीद की सूरह अल-सिफ़ात की आयत नंबर 97 ta 98 में इस तरह बयान किया है। वो कहने लगे कि इसके लिए एक इमारत बनाओ, फिर इसको आग के ढेर में डाल दो
غرض انہوں نے اس کے ساتھ ایک چال چلنی چاہی اور ہم نے انہیں ہی زیر کر دیا۔ جب وہ لوگ بحث و مناظرے کے میدان میں شکست کھا گئے اور ان کے پاس کوئی دلیل باقی نہ رہے، نہ شعبہ جسے دلیل کا رنگ دے کر پیش کیا جا سکے، تو انہوں نے حماقت اور سرکشی پر مبنی اپنے مذہب کی تائید کے لیے قوت اور اقتدار کو استعمال کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنی خاص تدبیر سے دین حق کو غالب کر کے اپنی برہان کو پختہ ثابت کر دیا۔ جب کافر قوم نے انتقام لینے کی ٹھانی تو اللہ کو روشن کیا گیا، آگ کو خوب بھڑکایا گیا۔ جب اس کے شعلے انتہائی بلند ہونے لگے، اتنے بلند کہ اس سے پہلے کسی نے اتنے بلند شعلے نہ دیکھے تھے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ایک منجنیق کے ذریعے ہاتھ اور پاؤں باندھ کر اس الاؤ کی جانب پھینکا گیا۔ دوستو، جس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام ہوا میں تھے تو فرماتے جا رہے تھے کہ میرا اللہ ہی مجھے کافی ہے اور وہ بہتر کارساز ہے۔ یوں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تمام عالم انسانیت کو ایک درس بھی دیا کہ چاہے کسی بھی حال میں ہو تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر مکمل بھروسہ رکھے اور اللہ ہی قادر مطلق پر توکل کرے۔ کسی بھی حد تک یہ حالات کیسے ہی کیوں نہ ہو، پریشان اور گھبرائے نہیں، بلکہ اللہ رب العزت پر کامل یقین رکھے، کیونکہ اللہ اپنے بندوں کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑتا۔ کتنی بڑی آزمائش حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے تھی، مگر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اف تک نہ کی اور نہ ہی ناشکری کے کچھ کلمات ادا ہوئے۔ اب رب جلیل کی رحمت جوش میں آئی اور آگ کو حکم ہوا کہ تو سلامتی والی ہو جا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ یہ نہ فرماتا ابراہیم پر سلامتی والی ہو جا تو آگ اتنی ٹھنڈی ہو جاتی کہ آپ کو اس کی ٹھنڈک سے تکلیف محسوس ہوتی۔ صحیح بخاری میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، یعنی ہمیں اللہ کافی ہے اور وہ اچھا کارساز ہے۔ یہ دعا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس وقت فرمائی تھی جب انہیں آگ میں پھینکا گیا۔ حضرت کعب احبار رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس دن پوری زمین کے باشندے آگ سے فائدہ نہ اٹھا سکے اور آگ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے صرف وہی رسی جلائی جس سے وہ باندھے گئے تھے۔ حال بن عمرو رحمۃ اللہ علیہ سے روایت ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، میری زندگی میں کوئی دن اور کوئی رات وہاں گزرے ہوئے ایام سے زیادہ خوشگوار نہیں گزری۔ مسند احمد کی روایت نمبر 200 میں آتا ہے کہ حضرت ام شریک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چھپکلی کو قتل کرنے کا حکم دیا، فرمایا وہ ابراہیم علیہ السلام کی آگ میں پھونکے مارتی تھی۔ معزز ناظرین گرامی، اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حاکم وقت نمرود کے روبرو پیش کیا گیا، جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور نمرود کا بحث و مباحثہ ہوا۔ علماء نسب، مورخین اور مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ بادشاہ بابل کا بادشاہ تھا۔ کا نام نمرود بن کنان بن کوش بن سام بن نوح تھا۔ سنن ابن ماجہ حدیث نمبر 2314، مجاہد رحمۃ اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں کہ یہ شخص پوری دنیا پر حکومت کرتا تھا، کیونکہ علماء کے قول کے مطابق 4 بادشاہ جنہوں نے پوری دنیا پر حکومت کی ہے، جن میں سے 2 مومن تھے اور 2 کافر تھے۔ مومن تو ذوالقرنین علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام ہیں، اور کافر نمرود اور بخت نصر ہیں۔ علماء فرماتے ہیں کہ نمرود مسلسل 400 سال تک بادشاہ رہا۔ اس نے سرکشی اور ظلم و تکبر کا راستہ اختیار کیا اور آخرت کی بجائے دنیا کا حصول پیش نظر رکھا۔ جب اسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے واحد لا شریک کی عبادت کی دعوت دی تو اس نے جہالت اور گمراہی کی وجہ سے خالق کا انکار کر دیا۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس سے بحث کی، اس نے اپنے رب ہونے کا دعویٰ کیا، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، جس کا ذکر قرآن مجید کی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 258 میں یوں ہوتا ہے، بھلا تم نے اس شخص کو نہیں دیکھا جو اسے غرور کے سبب کہ اللہ نے اس کو سلطنت بخشی تھی، ابراہیم سے پروردگار کے بارے میں جھگڑنے لگا۔ جب ابراہیم نے کہا میرا پروردگار تو وہ ہے جو زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے، وہ بولا کہ زندہ کرنا اور مارنا تو میں بھی کر سکتا ہوں۔ ابراہیم نے کہا اللہ تو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، تو اسے مغرب سے نکال دے۔ یہ سن کر کافر ششدر رہ گیا، اور اللہ تعالیٰ ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں دیا کرتا۔ معزز دوستو، اس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کا جاہل اور ناعاجز ہونا واضح فرما دیا، لہٰذا اس کے پاس جواب میں کہنے کو کچھ نہ رہا۔ تفسیر ابن کثیر میں سعدی نے ذکر کیا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام اور نمرود کے درمیان یہ مناظرہ اس دن ہوا جس دن وہ آگ سے نکلے تھے۔ اس دن سے پہلے ان کا آمنا سامنا نہیں ہوا تھا۔ جس دن وہ اکٹھے ہوئے اس دن یہ مناظرہ واقع ہوا۔ زید بن اسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے اسے ظالم بادشاہ کے پاس ایک فرشتہ بھیجا جس نے اسے اللہ پر ایمان لانے کو کہا
اس نے انکار کر دیا، اور اس نے دوبارہ ایمان کی دعوت دی تو اس نے پھر انکار کر دیا۔ اس نے تیسری بار ایمان کی دعوت دی تو اس نے پھر انکار کر دیا اور کہا تو اپنے لشکر جمع کر لے، میں اپنا لشکر جمع کرتا ہوں۔ طلوع آفتاب کے وقت نمرود نے اپنی تمام فوجیں جمع کر لی۔ اللہ تعالیٰ نے اتنے مچھر بھیج دیے کہ سورج ان کی اوٹ میں چھپ گیا۔ اللہ تعالیٰ نے لشکر والوں پر مچھر مسلط کر دیا، انہوں نے ان کا گوشت اس طرح کھا لیا کہ صرف ہڈیاں باقی رہ گئی۔ پھر ایک مچھر بادشاہ کی ناک میں داخل ہو گیا، اللہ نے اس کے ذریعے اسے 400 سال عذاب میں مبتلا رکھا، چنانچہ اس کے سر پر ہتھوڑے مارے جاتے تھے حتیٰ کہ وہ اللہ کے حکم سے ہلاک ہو گیا۔ دوستو، اس کے بعد کیا معاملات پیش آئے اس کا ذکر اگلی ویڈیو میں کیا جائے گا۔ ہمیں امید ہے کہ آج کی ویڈیو بھی آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجیے، فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی بھی کیجیے، اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک ہم سب کا اللہ نگہبان۔